मसीह यीशु के नाम में आज आप सबकी सलामती चाहती हूँ। खुदा बाप का हम शुक्र और उसकी तारीफ और उसकी तमजीद करते हैं इस खूबसूरत और फतेहमंद दिन के लिए और उसकी सारी भलाइयों के लिए। मसीह के प्यारों, मैंने चंद ऐसी वीडियो देखी जिसमें मैं देख रही थी कि जब सैलाब है तो बहुत नुकसान हुआ है, जानों का नुकसान हुआ है, माल का नुकसान हुआ है। लेकिन मैं ये चीज भी देख रही थी कि खुदावन का हाथ अपने लोगों पर था। इसी के प्यारों, जब हम खुदा में मजबूत और मशहूर रहते हैं तो वो हमारे काफिर से हमें बचा के रखता है, और वो इसलिए रखता है कि हम उसकी शुक्रगुजारी किया करें हर हालत। हालेलुया। आज हम कलाम की तिलावत सुनेंगे कविता प्रवेश से, लेकिन गौर से सुनिएगा कि आज खुदा का कलाम आपसे और मुझसे क्या कलाम कर रहा है। खुदा का कलाम हमें क्या नसीहत कर रहा है। खुदा का बंदा यूहन्ना नबी हमें क्या सिखा रहा है। गौर से सुनिएगा और देखिएगा कि आप में से खुदा आज किससे कलाम कर रहा है। हालेलुया। कविता प्रवेश तिलावत करेंगी यूहन्ना का पहला खत और उसका 2 बाब और उसकी चंद आयात तिलावत करेंगे। हालेलुया। Good morning everyone. ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीज़ों से जो दुनिया में है। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसमें बाप की मोहब्बत नहीं, क्योंकि जो कुछ दुनिया में है यानी जिस्म की ख्वाहिशें और आंखों की ख्वाहिशें और ज़िंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से है। दुनिया और उसकी ख्वाहिशें दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है वह अब तक कायम रहेगा। आमीन। खुदावन के कलाम को पढ़ जाने और सुन जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। खुदा का कलाम जो आज मुझे और आपको मसीह के प्यारों सिखा रहा है, हम चंद चीजों पे नजर दौड़ाएंगे कि खुदा का कलाम हमें क्या सिखा रहा है। ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीजों से जो दुनिया में है। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसमें बाप की मोहब्बत नहीं, क्योंकि जो कुछ दुनिया में है यानी जिस्म की ख्वाहिशें, आंखों की ख्वाहिशें, जिंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से है। और दुनिया उसकी ख्वाहिशें दोनों मिटी जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो अब तक कायम रहेगा। हालेलुया। हम देखते हैं पहली चीज कि दुनिया की चीजों पे हमने दिल नहीं लगाना। दुनिया की चीजें हमें क्या करती है जी, ठोकर खिलाती है। दुनिया की चीजें हमें तारीकी में ले जाती हैं। दुनिया की चीजें खुदा की मोहब्बत से हमें जुदा कर देती हैं। दुनिया की चीजें जो है वो हमें खुदा बाप से जुदाई पैदा करती हैं। जब हमारे अंदर दुनिया की चीजें आ जाती हैं, और यहाँ पे यीशु नासरी ने फरमाया कि तुम दुनिया में तो रहो लेकिन दुनिया जैसे काम ना करो। हालेलुया। मेरा और आपका मसीहा हमें ये सिखाता है, हालेलुया, कि हमने इन चीजों की फिक्रों में नहीं रहना। दुनिया की जो चीजें उनकी फिक्रों में हमने नहीं रहना। क्यों? कि हमारी फिक्र खुदा बाप को है, और वो कह रहे हैं कि अपनी सारी फिक्रें मुझ पर डाल दे क्योंकि मुझे तुम्हारी फिक्र है। हालेलुया। दुनिया की चीजों की फिक्रों में वो रहते हैं जो रियाकार है, जो गैर में है। ये सुनासरी ने कहा कि दुनिया की चीजों की फिक्रों में गैर में रहती हैं। तुम मेरे बेटे और बेटियां हो, जो कुछ बाप से मेरे नाम से मांगोगे तुम्हारे लिए हो जाएगा। यानी कि हमने यीशु नाम से जो चीजें मांगनी है वो हमें मिल जाएगी। मसीह के प्यारों, हमें दुनिया की चीजों पे दिल नहीं लगाना। हालेलुया। आगे चलते हैं।
نیچے لکھا ہے کہ دنیا میں یہ جسم کی خواہشیں اور آنکھوں کی خواہشیں اور زندگی کی شیخی وہ باپ کی طرف سے نہیں. اب جب ہم خواہشیں کرتے ہیں اور وہ جب چیزیں ہمیں جسم میں زور مار کے لے ہی لیتے ہیں اکثر، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنا می نیکوں اور بدوں دونوں پہ برساتا ہے اور اپنا نور نیکوں اور بدوں دونوں پہ چمکاتا ہے. راست بازوں کو بھی وہ اپنی نعمتیں دیتا ہے، جو ناراض ہیں ان کو بھی برکتیں ملتی ہیں، یعنی کہ انہیں نہیں ملتی، کیونکہ خداوند دونوں کا یکساں خدا ہے. ہاللیلویا. لیکن جو چیزیں آنکھیں دیکھتی ہیں، جو چیزیں آنکھوں کی خواہش ہے وہ ہم نے پوری نہیں کرنی. جو ہماری آنکھوں کی خواہشیں ہیں ان چیزوں کو پورا نہیں کرنا، بلکہ ہم نے ان چیزوں کو لینا ہے جو خدا باپ کے خزانے میں ہے، یعنی کہ روحانی نعمتیں، روحانی توڑے، وہ ساری نعمتیں جو باپ ہمیں جسمانی اور روحانی دینا چاہتا ہے. ہم نے ان خواہشوں کی طلب کرنی ہے، ان خواہشوں کے ہم نے تابع رہنا ہے، ان خواہشوں کو لے کے ہم نے خدا باپ کے تخت کے پاس جانا ہے. ہاللیلویا. بلکہ دنیا کی طرف سے ہے، اور دنیا اس کی خواہشیں دونوں مٹی جاتی ہیں، لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ اب تک قائم رہے گا. اسی کی پیارو، دنیا کی خواہشیں جو رکھتا ہے وہ مٹ جاتا ہے، وہ مٹ جاتا ہے. اس کی خواہشیں جو جسمانی ہیں وہ بھی مٹ جاتی ہیں، لیکن اب تک کون رہے گا؟ جو خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں لے کے چلے گا وہ اب تک قائم رہے گا. مسیح کے پیارو، خدا آج ہمیں سکھاتا ہے کہ خدا محبت ہے. دوسری چیز کہ ہم نے اپنی آنکھوں کی خواہشیں پوری نہیں کرنی. تیسری چیز، اگر ہمیں کچھ چیزیں مل گئی تو ہم نے شیخی نہیں مارنی، ہمیں بڑے بول نہیں بولنے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ بڑے بول بولنے والی زبانوں کو خدا کہتا ہے میں کاٹ ڈالوں گا. ہم نے شیخی نہیں مارنی. اور پھر کہ ہمیں جو چیزیں مل گئی ہیں ہم نے خدا باپ کا شکر کرنا ہے. ہاللیلویا. کلام جو لے کے زندگی میں چلتا ہے، لکھا ہے کہ وہ اب تک قائم رہے گا. جس کی زندگی میں خدا کا زندہ کلام ہے، خدا خود ہے پاک روح کی صورت میں، اور اس کا اکلوتا بیٹا یسوع ناصری ہے اگر ہماری زندگیوں میں، تو پھر ہم بھی، میں اور آپ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ہم بھی اب تک قائم رہیں گے. ہاللیلویا. خدا اس کلام کے پڑھے جانے اور سنے جانے پر خدا آپ کو اور مجھے برکت دے. ہاللیلویا. آنکھیں بند کریں گے، ہم دعا کریں گے. ہاللیلویا. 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 خدا میں تیرے شکر تھی، تعریف تیری تمجید کرتی ہوں اس خوبصورت دن کے لیے اور تیرے زندہ کلام کے لیے. خدا تو یہ چاہتا ہے کہ ہمارے اندر محبت ہو، وہ محبت جو خدا تو نے جہان سے کی اور اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا. ہاللیلویا. تو چاہتا ہے ہم بھی محبت اپنے دلوں میں رکھیں اور ایک دوسرے سے خداوند اسی طرح محبت رکھے جیسے خداوند یسوع نے تجھ سے اور یسوع نے ہم سے، پھر آپ نے خداوند اور یسوع نے دونوں نے ہم سے محبت رکھی، اور پھر یہی یسوع نے سکھایا کہ تم بھی ایک دوسرے سے ایسے ہی محبت کیا کرو. اے میرے مالک، اے میرے خدا، تو ہمیں محبت کرنا سکھا، ہمیں تابعداری کرنا سکھا، اور خدا ہم آنکھوں کی خواہشیں نہ پوری کریں، ہم دلوں کی خواہشیں پوری نہ کریں، بلکہ خداوند ہم ساری خواہشیں ہم اپنی آپ کے لیے خداوند یسوع المسیح کے نام میں آپ کے جلال کے لیے اپنی خواہشیں آپ کے تخت کے آگے رکھیں، تاکہ خداوند ہماری خواہشیں کامل پوری ہوں. اور خداوند تو ہماری زندگیوں سے، ہماری آنکھوں سے، ہمارے دلوں سے، ہماری سوچوں سے، ہمارے خیالوں سے، ہماری زبان سے، ہمارے الفاظوں سے خداوند تو جلال پائے یسوع المسیح کے نام میں. خداوند تیرا شکر تیرے زندہ کلام کے لیے. ہاللیلویا. اور میرے مالک، میرے خدا، جتنی چاہیں یہ ویڈیو دیکھتی ہیں، یسوع المسیح کے نام میں خدا اس کلام کے وسیلہ ان جانوں کو تو برکت پہ برکت دیں. خدا نے ان پہ گہرا فضل کری کہ یہ خدا تیری محبت اپنے دل میں رکھیں. ہاللیلویا. اور اس سے نہ مڑے نہ پھرے، اپنی جسمانی خواہشوں کو پورا نہ کرے، بلکہ تجھے خدا اپنی زندگی میں لے کے علم مجازی کے ساتھ
ताबेदारी के साथ दूसरों से मोहब्बत रखे। ए बाप, तेरा शुक्र हो कि तूने कहा कि तुम अब तक कायम रहेगा। जिसके अंदर मेरा कलाम है, मोहब्बत है, वो अब तक कायम रहेगा। तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो इस दिन के लिए। खुदा तेरी सारी मेहरबानी और भलाइयों के लिए, मसीह यीशु के नाम में, आमीन आमीन। सबके आमीन Amen. हालेलुया। Hallelujah. प्रेज़ द लॉर्ड।